بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ جامع مسجد علی المرتضیٰ تلوارہ راجپوتہ میں الحمدللہ سہ ماہی تقریباً شعبہ حفظ کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اور بندہ ناچیز یہ ٹیسٹ تقریباً 10 سال سے زائد عرصہ سے لے رہا ہے، اور قاری یامین صاحب ہی مستقل یہاں کے مدرس ہیں۔ درجن و حفاظ الحمدللہ یہاں سے قرآن کریم حفظ کر چکے ہیں، اور اس کا انتظام جو ہے وہ چودھری قیصر صاحب اور چودھری قیصر صاحب تلوارہ والے چلا رہے ہیں۔ اس مسجد و مدرسہ کا انتظام و انصرام چودھری قیصر صاحب آف تلواڑہ راجپوتہ وہ چلا رہے ہیں۔ ان کی دینی خدمات اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کی ساری خدمات کو قبول فرمائے اور اس عمل کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔